तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का आज से आगाज होगा। तहरीक इंसाफ के 200 कारकुनान गिरफ्तारी देंगे। साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, डॉक्टर मुराद राज भी गिरफ्तारी देंगे। पीटीआई रहनुमा और कारकुन 2 बजे चेरिंग क्रॉस मॉल रोड पर गिरफ्तारियां पेश करेंगे। तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक 2 बजे लाहौर के चेरिंग क्रॉस माल रोड पर पीटीआई रहनुमा गिरफ्तारियां पेश करेंगे। पहले मरहले में साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, साबिक सूबाई वजीर डॉक्टर मुराद राज समेत 200 कारकुनान गिरफ्तारी देंगे। तहरीक इंसाफ लाहौर ने जेल भरो तहरीक के हवाले से खसूसी कमेटी भी तश्कील दे दी। पीटीआई रहनुमा इजाज चौधरी कहते हैं कि 200 कारकुन गिरफ्तारी देंगे। हज़ारों की तादाद में लाहौरिया निकलेंगे और जो 200 लोग हैं जिन्होंने अपने आप को रज़ाकाना तौर पर पेश किया है गिरफ्तारी के लिए, उनको गिरफ्तार करवाएंगे। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने भी हिकमत अमली बना ली। जेल भरो तहरीक के पेश नज़र कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारों को मुतहर्रिक कर दिया गया है। गिरफ्तारी देने वाले लोगों का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया जाएगा। गिरफ्तार शुदगान के टैक्स और बैंक रिकॉर्ड की भी जाँच की जाएगी। बदनवानी या क्रिमिनल केस में मुलविस अफराद के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाएगी। लाहौर की जेलों में मजीद कैदियों की गुंजाइश नहीं। गिरफ्तार शुदगान को मियांवाली और डेरा गाजी खान की जेलों में मुंतकिल करना पड़ेगा। कैमरामैन उमैर के साथ लियाकत अंसारी, लाहौर न्यूज़। मुस्लिम लीग काफ के मरकजी रहनुमा चौधरी परवेज इलाही 10 साबिक अरकान पंजाब असम्बली के हमरा पीटीआई में शामिल हो गए हैं। चौधरी परवेज इलाही तहरीक इंसाफ के मरकजी सदर होंगे। पीटीआई की मरकजी लीडरशिप के इजलास में मंजूरी दी गई है। परवेज इलाही कहते हैं इमरान खान की ख्वाहिश के मुताबिक काम करेंगे। चेयरमैन पीटीआई से चौधरी परवेज इलाही की जमान पार्क में मुलाकात में मुस्लिम लीग कौफ के 10 साबिक अराकीन पंजाब असम्बली और सीनियर रहनुमा भी शरीक हुए। चौधरी परवेज इलाही ने साथियों समेत तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली। साबिक अरकान पंजाब असम्बली हाफिज अम्मार यासिर, बाऊ रिजवान, खुरम मुनव्वर मंज, बिस्मा चौधरी, खदीजा उमर, मूसा इलाही और साजिद भट्टी व दीगर शामिल। इमरान खान से मुलाकात के बाद फवाद चौधरी ने मीडिया को बताया कि परवेज इलाही की पीटीआई के साथ जदोजहद का एतराफ करते हैं। चौधरी परवेज इलाही पीटीआई के मरकजी सदर होंगे। बड़ी तवील बहसें हुई हैं, बड़ी तवील गुफ्तगू हुई है और आज मैं इस बात को खुशाइन करार देता हूँ और मुबारकबाद देता हूँ चौधरी परवेज इलाही साहब को, हमारे बाकी सारे दोस्तों को, कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म ने बाकायदा तौर के ऊपर ये चौधरी साहब जो हैं उसको छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन कर रहे हैं। चौधरी परवेज इलाही साहब को हमने जो तहरीक इंसाफ का सदर बनाना है उसका भी जो है सीनियर लीडरशिप ने उसकी मंजूरी दी है। चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि इमरान खान के साथ हमेशा की तरह डट कर खड़े हैं। इमरान खान जिस हैसियत से काम करने का कहेंगे करूँगा। हमने साबित किया है कि हर मुश्किल घड़ी में इमरान खान साहब का और जमात का और पार्टी का साथ दे के बावजूद इसके कि हमारे एक MPs और ख़वातीन पर मुख्तलिफ थानों में पर्चे भी हुए हैं, लेकिन डट कर इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। चौधरी परवेज इलाही का मजीद कहना था कि कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे पीटीआई को नुकसान हो। सुलह करने वाला आदमी हूँ, कोशिश करूँगा सब मिलकर चलें। नायब रावलपिंडी ने तोशाखाना केस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को 9 मार्च को तलब कर लिया है। कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब ने 8 नवंबर 2022 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस की तहकीकात शुरू की। नैब ने काबीना डिवीज़न और सरकारी तोशाखाना से इमरान खान के तहाइफ का रिकॉर्ड हासिल किया था, जबकि नैब ने केस में काबीना डिवीज़न सरकारी तोशाखाना के अफसरान का इब्तदाई बयान भी कलमबंद किया। डीजी नैब रावलपिंडी इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस की तहकीकात की निगरानी कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक इमरान खान पर तोशाखाना से कम रेट पर तहाइफ खरीदने का इल्ज़ाम है। चेयरमैन नायब आफ्ताब सुल्तान ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता कि किसी के खिलाफ ज़बरदस्ती केसेस बनाऊं या ख़त्म करूं। कुछ मजबूरियां थीं, इस्तीफ़ा देना मुनासिब समझा। नए चेयरमैन नायब के लिए इरफान इलाही और आज़म सुलेमान के नामों पर गौर शुरू कर दिया गया है। राहिल अली की रिपोर्ट देखिए। चेयरमैन नायब आफ्ताब सुल्तान अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आफ्ताब सुल्तान का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया। आफ्ताब सुल्तान जुलाई 2022 में चेयरमैन नायब के ओहदे पर तैनात हुए थे। चेयरमैन नायब आफ्ताब सुल्तान का कहना है कि 2 रोज कबल वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा पेश किया। मेरा इस्तीफ़ा मंजूर हो चुका है। तमाम अफसरान को हिदायत दी थी कि सब मेरिट और ईमानदारी से काम करें। प्रोफेशनलिज्म, मेरिट, कानून पर कभी कोई समझौता नहीं करता। चाहता था कि कोई ऐसा काम ना हो जिससे इदारे पर सवाल उठे। आफ्ताब सुल्तान का मजीद कहना था कि कुछ मजबूरियाँ थी, मुनासिब
سمجھا کہ مستعفی ہو جاؤں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کے خلاف زبردستی کیسز بناؤں یا ختم کروں. جب کچھ غلط ہو تو تحفظات ہوتے ہیں. مجھے وزیر اعظم نے استعفیٰ واپس لینے کا کہا. میں نے بتا دیا کہ کام نہیں کر سکتا. ذرائع کے مطابق حکومت نے نئے چیئرمین نیب کے سابق بیوروکریٹس عرفان الہی اور عاظم سلیمان کے ناموں پر غور شروع کر دیا ہے. چیئرمین نیب آفتاب سلطان کے مستعفی ہونے کے بعد پنجاب حکومت نے ڈی جی نیب لاہور علی سرفراز کی خدمات مانگ لی. ڈی جی نیب لاہور علی سرفراز نے بھی پنجاب حکومت میں تعیناتی کی درخواست کر دی ہے. پنجاب حکومت نے علی سرفراز کی خدمات کے لیے سیکریٹری الیکشن کمیشن آف پاکستان کو خط لکھ دیا ہے. علی سرفراز کو پنجاب میں چیئرمین محکمہ ترقیاتی و منصوبہ بندی تعینات کیا جائے گا. علی سرفراز اس سے قبل حمزہ شہباز شریف کے دور میں بھی چیئرمین پی این ڈی رہ چکے ہیں. تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جیل بھرو تحریک پرامن ہوگی. عدلیہ کے خلاف سوچی سمجھی سازش کے تحت مہم چلائی جا رہی ہے. مزید کیا کہا دیکھیے محمد بلال کی رپورٹ میں. پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری کی گلبرگ میں دیگر رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس. بولے چیئرمین نیب کی تعیناتی کے لیے پی ٹی آئی سے مشاورت نہ کی گئی تو عدلیہ سے رجوع کریں گے. حکومت ڈر گئی ہے کہ عمران خان ملک سے باہر کیوں نہیں گئے. اس حکومت کو عمران خان کو جان سے مارنے کے علاوہ کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. عمران خان گرفتاری سے اگر جو ہے وہ بچنا چاہتے تو وہ یہ ساری ایفرٹ ہی نہ کرتے, وہ لندن کا ٹکٹ کٹاتے چلے جاتے. یہ اس وقت جو ساری گھبراہٹ ہے نا وہ ہے یہ کہ عمران خان کیوں یہاں پہ بیٹھا ہوا جدوجہد کر رہا ہے. سوائے عمران خان کی فزیکل ایلیمنیشن کے اس وقت اس حکومت کو نظر نہیں آ رہا کہ وہ کیسے بچ پائے گی. اور عمران خان کو بار بار جو ہے وہ ان کو جان سے مار دینے کی کوششیں ہو رہی ہیں. فواد چودھری کا مزید کہنا تھا کہ عدلیہ کے خلاف سوچی سمجھی سازش کے تحت مہم چلائی جا رہی ہے. پی ٹی آئی اس سازش کے سامنے دیوار بنے گی. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی جیل بھرو تحریک پرامن ہوگی. احتجاج کے لیے نکلتے ہیں یہ وائلنس کرتے ہیں, لوگوں کو ڈنڈے مارتے ہیں, ان کو آنسو گیس جو ہیں وہ مار رہے ہیں, گولیاں مار رہے ہیں. اور رانا ثناء اللہ اینڈ کمپنی جو ہے وہ تشدد کا راستہ اپنا رہی ہے. ہم کیا کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ تبدیلی ہم لانا چاہتے ہیں اور ہم تشدد کے بغیر لانا چاہتے ہیں. وائلنس کے خلاف یہ ہماری تحریک ہے جس میں ہمارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آئیے آپ ہمیں گرفتار کر لیں, اور یہ تحریک اس سے ہی آگے اضلاع میں چلی. فواد چودھری کا کہنا تھا کہ عمران خان کا عدالت میں پیش ہونا ضروری نہیں تھا. معلوم نہیں کہ جج صاحبان نے انہیں بلانا کیوں ضروری سمجھا. کیمرامین عمیر کے ساتھ محمد بلال, لاہور نیوز. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہائی کورٹ پیشی کا معاملہ. پولیس اہلکار پر تشدد کرنے اور اسلحہ چھیننے کے الزام پر پی ٹی آئی کارکنوں کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا. مقدمے میں عمران خان کے بھانجے حسن نیازی کو بھی نامزد کیا گیا ہے. عمران خان کی ہائی کورٹ میں پیشی کا معاملہ. پی ٹی آئی کے رہنما اور کارکنان کے خلاف سنگین دفعات کے تحت ایک اور مقدمہ درج. تھانہ ریس کورس میں پولیس اہلکار جہاں زیب سہیل سے اسلحہ چھیننے اور تشدد کرنے پر مقدمہ درج کیا گیا. مقدمے میں تحریک انصاف کے 5 افراد نامزد اور 15 نامعلوم کارکن بھی شامل ہیں. مقدمے میں ڈکیتی سمیت 6 دفعات شامل کی گئیں. مدعی نے ایف آئی آر میں موقف اپنایا ہے کہ میں سابق وزیر اعظم کی ہائی کورٹ سیکیورٹی ڈیوٹی پر مامور تھا. ریلی کے شرکاء نے نیازی احمد خان نیازی کی اما پر تشدد کیا. مسلح ملزمان نے سرکاری پستول اور گولیاں چھین لیں. پولیس نے مقدمہ درج کر کے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی. پولیس نے تاحال کسی رہنما اور کارکن کو گرفتار نہیں کیا. لاہور ہائی کورٹ میں الیکشن کی تاریخ دینے کے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف گورنر اور الیکشن کمیشن کی اپیل پر سماعت. 2 رکنی بینچ نے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف اپیلوں پر سماعت 27 فروری تک ملتوی کر دی ہے. محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے. الیکشن کی تاریخ کا معاملہ. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری اقبال اور جسٹس مزمل اختر شبیر پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی. گورنر پنجاب اور الیکشن کمیشن نے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف الگ الگ انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کی تھیں. اپیلوں میں موقف اختیار کیا گیا کہ سنگل بینچ نے حقائق کا جائزہ لیے بغیر الیکشن کمیشن کو گورنر سے مشاورت کر کے انتخابات کی تاریخ دینے کا حکم دیا, جو غیر آئینی ہے. عدالت اس فیصلے کو کالعدم قرار دے. دوران سماعت منیر احمد کے وکیل اظہر صدیق نے دلائل میں کہا کہ گورنر بھاگ گئے, الیکشن کی تاریخ نہیں دی. گورنر پنجاب نے غیر آئینی اقدام کیا. گورنر پنجاب نے اپنے حلف سے روگردانی کی ہے. ایک بات ثابت ہو گئی ہے کہ الیکشن کمیشن بھی, نگران حکومت بھی, گورنر پنجاب بھی اور وفاقی حکومت بھی اس ملک میں آئین کی پاسداری نہیں کرنا چاہتے, 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کرنا چاہتے.
اور وہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں، یہی آئینی وائلیشن ہے۔ گورنر پنجاب کے وکیل شہزاد شوکت نے دلائل پر اعتراض کیا اور کہا کہ گورنر کا عہدہ آئینی ہے، ایسے الفاظ مناسب نہیں۔ ایسے الفاظ کہ گورنر بھاگ گیا، ایک کنٹمپٹ انہوں نے فائل کر دی ہے، انفارچونیٹ ہے۔ گورنر کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہے پروونس کا، اور آئین نے 248 میں اس کو پروٹیکشن دی ہوئی ہے۔ اس قسم کی گفتگو شاید تھوڑی سی نامناسب۔ جسٹس چودھری اقبال نے استفسار کیا کہ کیا الیکشن کی تاریخ دینے کے لیے الیکشن کمیشن کی گورنر سے مشاورت بارے آئین میں کوئی گنجائش ہے؟ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب شان گل نے جواب دیا کہ گورنر کی الیکشن کمیشن سے مشاورت سے متعلق آئین میں ایسی کوئی گنجائش موجود نہیں۔ صدر اس طرح الیکشن کی تاریخ نہیں دے سکتے۔ شہزاد شوکت صاحب نے جو دائر کی ہے وہ بالکل قانون پر مبنی ہے اور آئین کے مطابق ہے۔ دی گورنر ڈز ناٹ فگر اینی ویئر ان سچ اے سیناریو جس میں یہ اسمبلی ڈیزالو ہوئی ہے، اینڈ آئی تھنک دیٹ ہز اپیل شوڈ بی الاؤڈ۔ دوران سماعت الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ ایسا کوئی آرٹیکل موجود نہیں جس کے تحت الیکشن کی تاریخ کے لیے گورنر سے مشاورت کرے۔ وفاقی حکومت کے وکیل نے اٹارنی جنرل سے ہدایات لینے کے لیے مہلت کی استدعا کر دی۔ عدالت نے کارروائی 27 فروری تک ملتوی کرتے ہوئے فریقین کے وکلاء کو آئندہ سماعت پر تیاری کے ساتھ پیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ اب آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کی جیل بھرو تحریک کا آج سے آغاز ہے۔ جیل بھرو تحریک کا آغاز دوپہر 2 بجے چیرنگ کراس مال روڈ سے ہوگا۔ گرفتاری دینے والوں میں سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ، سینیٹر ولید اقبال شامل ہوں گے۔ گرفتاری دینے والوں کی حوصلہ افزائی کے لیے کارکنان کو پہنچنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ اس بارے مزید بات کرتے ہیں محمد علی سے۔ محمد علی بتائے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی، جیل بھرو تحریک جو سی وہ آج سے شروع ہو رہی ہے۔ 5 نام سامنے میں ولید اقبال صاحب ہیں اور سابق گورنر پنجاب عمر چیمہ صاحب ہیں۔ ان میں ٹکٹ ہولڈر جو سے محمد مدنی، فواد بھلر ہیں اور مراد راز صاحب شامل ہیں۔ ان کو ذمہ 50 افراد کو ساتھ لانا ہے۔ 200 لوگ ہوں گے جنہوں نے چیرنگ کراس پہ گرفتاری دینی ہے، اور اس سے قبل جو ہے یہ جے روڈ کے آفس سے نکلیں گے، اور یہ تمام وہ ایریا جہاں پہ سیکشن 144 نفاذ کیا گیا ہے، دفعہ 144 کا نفاذ ہے، اس کے ساتھ 16 MPOs لگائی جائے گی۔ ان پہ ممکنہ طور پہ اگر ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے، اگر یہ وائلیشن کریں گے، توڑ پھوڑ کرتے ہیں یا پولیس کے ساتھ ان کا کوئی کسی قسم کا ہنگامہ رہی ہوتی ہے، اس صورت کے اندر بھی یہ دونوں دفعات جو ہیں اس میں شامل کی جائیں گی۔ اس سے قبل اب تک جو سے وہ 4 مقدمات لاہور سمیت جو درج ہوئے تھے، جن میں سب سے پہلا مقدمہ فواد چوہدری صاحب کے خلاف ہوا، اس کے بعد مقدمہ شیخ رشید، پھر فرق حبیب، پھر اسی طرح مقدمہ جو گزشتہ روز درج کیا گیا اس میں جو اسپیشل برانچ کا اہلکار پہ جو اس کے ساتھ ڈکیتی کی واردات میں زمرے میں جو اس نے درج کروایا ہے، وہ جو ہائی کورٹ میں اس کی ڈیوٹی تھی، اس کا پسٹل اور چھیننا، اور اس پہ حسان نیازی کو نامزد کیا گیا ہے، جبکہ دوسرا جو احمد نیازی شامل ہے، اور 15 جو سے نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج ہے۔ ٹوٹل 4 مقدمات ہیں جن میں قیادت کے خلاف مقدمے درج ہوئے ہیں، جس پہ سیکیورٹی انچارج وہ بھی ان کے بھی نام شامل ہیں۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ مزید آج جو صورتحال بگڑتی ہے، اگر تو رانا ثناء اللہ صاحب لاہور آتے ہیں، سننے میں آیا کہ انہوں نے لاہور آنا ہے اور وہ اس سارے آپریشن کی خود نگرانی کریں گے۔ اس میں لاہور پولیس کی تیاری دیکھتے ہیں، لیکن لاہور پولیس جو ہے انہوں نے ٹیکس چوری، جو کرمنل ریکارڈ اور کوئی ایسا ڈیفالٹر جو شخص ان کے زمرے میں آئے گا وہ اس کو ضرور پکڑیں گے۔ ایسا ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کو پنجاب کی نگران حکومت نے ایسے احکامات دیے ہیں کہ اگر کوئی شخص ایسا سامنے آتا ہے وہ ریکارڈ یافتہ تو اس سے ضرور پکڑیں۔ یہاں پہ تمام کارکنان صبح سے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہاں سے ریلی کی صورت میں جے روڈ آفس جائیں گے، جہاں سے قیادت کے ہمراہ جو سے ہیں 200 افراد وہ ہوں گے جنہوں نے گرفتاریاں دینی ہیں، دیگر ان کے ساتھ وہاں پہ تقریباً 1000 سے زائد لوگوں کی آمد متوقع ہے۔ جبکہ دوسری جانب کہا جا رہا ہے کہ لاہور پولیس نے بھی تیاری کر رکھی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آج کا دن خان صاحب کے جو بال ہے وہ ان کی کورٹ میں آتا ہے یا پنجاب حکومت کی بال کورٹ میں آتا ہے۔ دوسری جانب لاہور پولیس کی جو تیاریاں ہیں، پنجاب کی تمام جیلوں میں الرٹ جاری کیا ہوا ہے، اس میں لاہور کی 2 جیلیں شامل ہیں، گجرانوالہ گجرات، سیالکوٹ جیل ہے، اسی طرح ناروال جیل ہے، اور اسی طرح سائیوال ہائی سیکورٹی زون جیل ہے، وہ میاں والی۔ دور دراز کی جیلوں میں امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہیں قیادت سمیت کارکنوں کی، انہیں لاہور سمیت دوسری جیلوں میں منتقل کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے محمد علی، یہ بتائے گا جیسے کہ آپ نے کہا کہ 200 جو کارکنان ہیں وہ گرفتاری دیں گے ہمراہ، تو یہ بھی ہم نے دیکھا کہ خواتین پی ٹی آئی کی جو خواتین ارکان ہیں وہ کافی متحرک تھیں، تو ان 200 میں کیا خواتین بھی شامل ہوں گی؟ جی، خواتین ابتدائی مرحلے میں شامل ہیں، لیکن بہت بڑی تعداد میں خواتین یہاں پہ موجود ہیں کیمپ کے اندر۔ وہ تمام خواتین جو سی ہیں جن میں رکن صوبائی و قومی اسمبلی بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی یہیں پہ ہوں گی، اور ڈاکٹر یاسمین راشد بھی یہیں پہ ہوں گی۔ اس کے بعد وہ ریلی کی صورت میں وہاں ان کو جو ہے وہ تمام تر جو
गिरफ्तारियाँ पेश करेंगे। उनके साथ कहा जा रहा है कि वो ख़वातीन एक पूरा जो सा रैली की सूरत में वो शामिल होकर उनकी ठीक है मोहम्मद हौसला अली, ये अफजाई बताएगा कि गिरफ्तारी जो करने का एक मामला है वो किस तरह से इनको गिरफ्तार किया जाएगा? पुलिस गिरफ्तार करेगी क्या ये सारा जो है प्रोसेस? देखिए जी, लाहौर के अंदर सेक्शन जो माल रोड है, गुलबर्ग मेन बुलेवार्ड, इसी तरह जेल रोड पे जहाँ पे इनका ऑफिस है और जमान पार्क के इतराफ के तमाम साइडों पे सेक्शन 144 का निफाज 48 घंटे कबल चीफ सेक्रेटरी के अहकामात पर कमिश्नर लाहौर डीसी ने किया था। उसकी खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज किए जा सकते हैं। अगर ये माल पे रैली की सूरत में निकलेंगे तो यकीनन कानूनी तौर पे सेक्शन 144 का नफाज इन पे होता है। 16 MPOs उनसे है, उसके नफाज उनसे उसके साथ इसलिए शामिल किया जाएगा ताकि इनको जो जेलों में भेजना है उस सूरत के अंदर लाहौर पुलिस उनसे मुकदमा दर्ज करेगी। अगर इनकी उनके साथ गुत्थम गुत्था लड़ाई झगड़ा या शेलिंग होती है, उस सूरत में ये लोग ज़ख्मी होते हैं। मैं इसलिए ये बातें कह रहा हूँ क्योंकि आज इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि दोनों तरफ से लावा गरम है। देखिए अब क्या होता है कि 2 बजे मैच पड़ता है, दोनों में से कौन सी टीम जीती है, खान साहब की टीम जीती है या लाहौर पुलिस जीती है। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक दोनों टीमें तैयार हैं। खान साहब की टीम जो सी है वो भी 200 अफराद के साथ वो होंगे जो गिरफ्तारियाँ देंगे, जबकि दीगर लोग होंगे जो 1000 के करीब कहा गया है कि वो इनके साथ होंगे, जो ने वहाँ पे इनकी हौसला अफजाई के लिए वहाँ पे जमा होंगे। CCP लाहौर ने स्पेशली तौर पे लाहौर पुलिस को जो अहकाम दिए हैं उसमें तमाम थानों को अलर्ट किया गया। तमाम थानों के SHOs, DSPs और तमाम दीगर जितने भी सिक्योरिटी इदारे वो माल रोड की सिक्योरिटी के अतराफ में मौजूद रहेंगे, हाई सिक्योरिटी जोन एरिया के अंदर मौजूद रहेंगे, ताकि अगर किसी किस्म की वहाँ पे कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आता है उससे निपटने के लिए जो सा लाहौर पुलिस बर वक्त एक्शन लेगी। अगर राना सनाउल्लाह लाहौर में होते हैं, आज उनकी मरीम नवाज साहबा से भी मुतवक्का मुलाकात का कहा जा रहा है। अगर वो लाहौर में होंगे यकीनन लाहौर का माहौल ख़राब होगा, क्योंकि उन्होंने लाहौर पुलिस से मुतअद्दिद बार पहले भी कह चुके हैं और वो बरमला तौर पे कह चुके हैं कि अगर इन्होंने जेलें भरने का इनको शौक़ है, मैं इनका शौक़ बहुत अच्छी तरह पूरा करूँगा। ये उनके अल्फाज हैं जो हम पिछले कई रोज़ से सुन रहे हैं। इस सारे मामले के अंदर देखते हैं कि अब इनकी जो कमर बस्ता ये लोग हुए हैं, क्या ये डंडे बर्दाश्त कर सकेंगे, जेलों की सख्ती बर्दाश्त कर सकेंगे। पंजाब की तमाम जेलें 43 जेलें ओवर क्राउडेड है। मैं इसलिए कह रहा हूँ 45,000 से ज़ायद कैदी हैं, 25,000 से कैदी ज़्यादा सजाए मौत के हैं। जितनी नई बार के लाहौर की दोनों जेलों में 2500 की गुंजाइश है। आपका शुक्रिया। PTI में शमूलियत के बाद परवेज़ इलाही और हामियों का जेल भरो तहरीक में भी शिरकत का ऐलान किया गया है। मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा ज़ुबैर अहमद खां आगा, अब्दुल वासी आग खान और आज कारकुनों के हमरा चेरिंग क्रॉस पहुंचेंगे। ज़ुबैर अहमद आगा कहते हैं इम्पोर्टेड हुकूमत से निजात कौम की आवाज़ है। PDM हुकूमत ने आवाम को महंगाई के बोझ तले डुबा दिया है। इस बारे मज़ीद तफसीलात जानते हैं लियाकत अली से। लियाकत बताइएगा। आज बिल्कुल मुस्लिम कायदे आज़म की क़यादत जिन्होंने कल तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की थी, आप पार्टी के जो निचली सतह पर रहनुमा हैं वो भी तहरीक इंसाफ में शमूलियत के बाद जेल भरो तहरीक में भरपूर शिरकत का ऐलान कर रहे हैं। आज मुस्लिम काफ के रहनुमा ज़ुबैर अहमद आगा, अब्दुल वासी खां और दीगर कारकुन जो है वो अपने शहर कायदे आज़म पहुंचेंगे और वहाँ पर जो है जो गिरफ्तारियाँ देने के हवाले से जो सियासी मेगा इवेंट होने जा रहा है उसमें ये शिरकत करेंगे। ज़ुबैर अहमद आगा का कहना है कि इम्पोर्टेड हुकूमत से निजात कौम की आवाज़ है और PDM हुकूमत ने अवाम को महंगाई के बजट बोझ तले जो है वो दबा दिया है। तो यूं तहरीक इंसाफ में जो है शामिल होने के बाद अब मुस्लिम काफ के जो निचली सतह पर वर्कर, कारकुन और पार्टी रहनुमा है वो भी इस तहरीक में जो है वो शामिल हो रहे हैं। जी ठीक है लियाकत अली, आपका शुक्रिया। अब आपको बताएं कि ब्रायलर गोश्त की कीमत में 7 रुपये किलो का इजाफा कर दिया गया है। मुर्गी का गोश्त 647 रुपये महंगा करके 654 रुपये किलो कर दिया गया। अंडों की कीमत मुस्तहकम 250 रुपये दर्जन फरोख्त किए जा रहे हैं। अंडों की पेटी 7,380 रुपये की हो गई है। आपको बताएं कि ब्रायलर गोश्त की कीमत में 7 रुपये किलो का इजाफा कर दिया गया है। मुर्गी का गोश्त 647 रुपये से महंगा करके 654 रुपये किलो कर दिया गया है। अब्दुल कादिर से मजीद जानते हैं, बताइएगा अब्दुल कादिर। हाँ जी बिल्कुल, आज पोल्ट्री मसनूआत के सरकारी नरखनामे जारी किया गया, उसमें ब्रायलर की कीमतों में इजाफा किया गया। गुज़िश्ता रोज ब्रायलर की कीमतों को मुस्तहकम रखा गया था, ताहम आज जो है 7 रुपये 80 किलो तक का इजाफा किया गया, क्योंकि सप्लाई जो है आज एक बार फिर मुतासर हुई है, जिसकी वजह से 7 रुपये महंगा करके ब्रायलर गोश्त की कीमत 654 रुपये 80 किलो मुकर्रर की गई। इसी तरह जिंदा ब्रायलर जो है 5 रुपये 80 किलो तक महंगा किया गया और होल सेल जिंदा ब्रायलर की कीमत
428 جبکہ پرچون بازاروں میں زندہ برائلر کی قیمت 436 روپے مقرر کی گئی. اور اس حوالے سے جو پولٹری ٹریڈرز ہیں ان کی جانب سے موقف یہ اختیار کیا جا رہا ہے کہ برائلر کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں کیونکہ سپلائی جو ہے وہ گزشتہ 2 ماہ سے بہتر نہیں ہو پا رہی ہے. ڈیمانڈ کے مقابلے میں سپلائی کم کی جا رہی ہے جس کی وجہ سے جو ہے قیمتوں میں تیزی دیکھنے کو مل رہی ہے. تاہم انڈوں کی قیمتیں جو ہیں آج مستحکم رکھی گئی ہیں. 250 روپے فی درجن قیمت مقرر کی گئی ہے لیکن برائلر کی قیمتیں جو ہے عدم استحکام کا شکار ہیں. آج 7 روپے مہنگا کر کے برائلر جو ہے 654 روپے فی کلو مقرر کیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے عبدالقادر، آپ کا شکریہ. وفاقی وزیر برائے امور کشمیر قمر زمان کائرہ کا کہنا ہے کہ صدر عارف الوی قابل مواخذہ ہیں لیکن الیکٹورل کالج مکمل نہیں ہے. عمران خان جیل بھرو تحریک کا شوق پورا کر لیں. بلال عقیل کی رپورٹ دیکھیے. وفاقی وزیر برائے امور کشمیر قمر زمان کائرہ کی گورنر ہاؤس میں پریس کانفرنس. بولے کہ عمران خان جیل بھرو تحریک کا شوق پورا کر لیں. صدر عارف الوی قابل مواخذہ ہیں لیکن الیکٹورل کالج مکمل نہیں. جیل بھرو تحریک کرنا شروع کر رہے ہیں. دیکھیے جلدی اس پہ یو ٹرن ہو جائے گا. جیل بھرو کا شوق ہے پورا کر لیجئے. صدر صاحب نے جو اختیار استعمال کیا ہے وہ اس کا کوئی وجود نہیں ہے. لہٰذا ایسے فیصلے، ایسے حکم جو امپلیمنٹیبل نہ ہوں ان کا مقدر پھر ردی کی ٹوکری ہوا کرتا ہے. قمر زمان کائرہ نے ملک میں مہنگائی کا اقرار کیا تاہم اس کا ذمہ دار سابق حکومت کو قرار دیا. انہوں نے کہا کہ بلا شبہ بہت مہنگائی ہے. اس بجٹ میں IMF کی شرائط ماننا پڑی. اس بجٹ کے اندر یقیناً ہمیں IMF کی شرائط ماننی پڑی ہیں اور IMF ہم سے شرائط کوئی اپنے لیے نہیں منواتا. ہاں وہ پیسے دیتے ہیں، ان کی یہ خواہش ہوتی ہے میرے پیسے واپس کیسے کرو گے، اس کی مجھے طریقہ کار بتا دو. اور اگر آپ نے پہلے ان سے وہ وعدے کیے ہوں جو عمران خان صاحب نے کیے اور وہ پورے نہ کریں اور خود اس سے انحراف کر لیں تو پھر اس کے نتیجے میں ایک مسٹرسٹ آ جاتا ہے. اس وقت مسٹرسٹ بھی ہے. قمر زمان کائرہ کا کہنا تھا کہ دہشت گردی نے دوبارہ سر اٹھانا شروع کر دیا ہے. متحد ہو کر دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہوگا. کیمرامین عمیر مظہر کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز. نگران وزیر اعلیٰ نے جشن بہارہ کی تقریبات کے لیے ہدایات جاری کر دی ہیں. میراتھن ریس، ہارس اینڈ کیٹل شو، داتا دربار پر محفل سما، میوزک اینڈ صوفی نائٹس کا اہتمام ہوگا. سید محسن نقوی نے اچانک چلڈرن ہسپتال کا بھی دورہ کیا ہے. مزید دیکھیے لیاقت علی کے اس رپورٹ میں. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس. جشن بہارہ سے متعلق انتظامات کا جائزہ لیا گیا. جشن بہارہ کے دوران داتا دربار پر 7 روزہ محفل سما کا انعقاد کرایا جائے گا. نہر اور شہر کی اہم شاہراہوں کو خوبصورتی سے سجایا جائے گا. میوزک اور صوفی نائٹ بھی جشن بہارہ کی تقریبات کا حصہ ہوں گی. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کا کہنا تھا کہ لاہور سمیت تمام شہروں میں جشن بہارہ کے لیے انتظامات خوب سے خوب تر ہونے چاہیے. لاہور میں طویل عرصے کے بعد میراتھن ریس کا انعقاد کرایا جا رہا ہے. نگران وزیر اعلیٰ نے اچانک چلڈرن ہسپتال کا بھی دورہ کیا. مریض بچوں کو مصنوعی سانس دینے کے لیے مشین نہ لگانے پر عملے کی سرزنش کی. نگران وزیر اعلیٰ نے مریض بچوں کو فوری طور پر وینٹیلیٹر پر منتقل کروایا. سید محسن نقوی نے چلڈرن ہسپتال میں ڈیوٹی پر موجود نہ ہونے والے عملے کے خلاف محکمانہ کارروائی کا حکم دیا. ہسپتال کے انتظامات بہتر بنانے کے لیے اجلاس بھی طلب کر لیا. کینال روڈ کو 3 لین بنانے کا منصوبہ فائلوں تک محدود ہے. 2018 میں کینال روڈ توسیعی منصوبہ ہربنس پورا تک محدود رہا. گزشتہ 5 برسوں سے سڑک کی توسیع کا کام نہ کیا جا سکا. شہر کا سب سے بڑا سگنل فری کوریڈور منصوبہ پنجاب حکومت کی نظروں سے اوچل. کینال روڈ کو 3 لین پر تعمیر کرنے کا اعلان ہر حکومت نے کیا مگر عمل نہ کیا. ٹھوکر نیاز لیک سے BRP تک کینال روڈ کو 3 لین بنانے کا منصوبہ فائل سے آگے نہ بڑھا. شہباز پور، بستار، حمزہ اور پرویز الہی دور میں کینال روڈ توسیع منصوبے کی باز گشت رہی مگر گزشتہ 5 برسوں سے پنجاب میں برسر اقتدار 3 حکومتیں کینال روڈ توسیع منصوبے کے لیے اقدامات نہ کر سکی. 2015 میں شہباز دور اقتدار میں شہر کے سب سے بڑے سگنل فری کوریڈور کا منصوبہ تیار کیا گیا. 27 کلومیٹر طویل کینال روڈ پر چلنے والی ٹریفک کو 3 لین فراہم کی جانی تھی. 1 لین پبلک ٹرانسپورٹ اور موٹر سائیکل جبکہ 2 لین گاڑیوں کے لیے مختص ہونا تھی. شہباز شریف کے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب دور میں کینال روڈ کی توسیع کی گئی مگر 2018 میں کینال روڈ توسیع منصوبہ ہربنس پورا تک محدود ہو گیا. 2019 سے 2023 تک مالی سال میں ہربنس پورا سے BRP نہر تک سڑک کی توسیع کا پلان بنایا گیا
गया। मंसूबे के मुताबिक हरबंसपुरा से BRP तक 3 लेन पर मुश्तमिल सड़क तामीर की जानी थी। LDA ने गुज़श्ता बरस सड़क को 3 लेन करने का टेंडर भी जारी किया, मगर LDA का शोबा इंजीनियरिंग सड़क की कारपेटिंग के बाद तौसी न कर सका। केनाल रोड तौसी मंसूबे के लिए 2 अरब 80 करोड़ रुपए का तखमीना लगाया गया। गुज़श्ता 5 बरसों से हर साल केनाल रोड तौसी मंसूबे के फंड सरेंडर हो रहे हैं। LDA ने पंजाब हुकूमत को सालाना तरक्याती प्रोग्राम बजट में मंसूबा शामिल करने की इस्तदा की, मगर पंजाब में निगरान हुकूमत आने के बाद ये मंसूबा भी किस्सा पारीना बन गया। लाहौर का सूबा भर में नंबरदारी निज़ाम की बहाली में आखिरी नंबर। 9 माह गुजर गए, नंबरदारी निज़ाम बहाल न हो सका। मरदमशुमारी, ज़राई प्रोक्योरमेंट, रेवेन्यू कलेक्शन, आबियाना और मुसालिहती अदालतें नंबरदारी अमूर का हिस्सा है। इमरान अकबर की रिपोर्ट देखिए। 9 माह कबल 23,000 से जायद मोजाजात में नंबरदारों की असर 9 तैनाती का फैसला किया गया। पंजाब के 9 में से 8 डिवीजन में नंबरदारी निज़ाम मुकम्मल फ़ाल हो गया। लाहौर डिवीजन में नंबरदारों की 406 असामियों में से 135 ताहाल खाली हैं। तहसील लाहौर सिटी में नंबरदार की 4 में से 3 असामियाँ खाली हैं। तहसील रायविंड में 91 में से 20 असामियाँ खाली, जबकि 21 पर आर्जी नुमाइंदे मौजूद हैं। तहसील कैट में नंबरदारों की 147 असामियाँ, 71 पर नंबरदार मौजूद हैं। तहसील मॉडल टाउन में 72 असामियाँ, सिर्फ 30 नंबरदार फराइज अंजाम दे रहे हैं। तहसील शालीमार में 92 नंबरदार दरकार, 11 असामियाँ खाली, 43 असामियों पर आर्जी नुमाइंदे काम कर रहे हैं। DC लाहौर ने असिस्टेंट कमिश्नर को नंबरदारी से मुतालिक मरासला जारी कर दिया। मरासले के मुताबिक कितने मोजाजात में नंबरदारों की तैनाती की जा चुकी है, तफसीलात फराहम की जाएं। कितने मोजाजात में नंबरदार नोटिफाई नहीं हो सके, तफसीलात दी जाएं। DC लाहौर राफिया हैदर का कहना है कि 1 हफ्ते में खाली असामियों को फौरी पुर करवाकर रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी है। सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब ने लैंडफिल साइट और एनर्जी टू वेस्ट का मामला हल कर दिया। डॉक्टर इरशाद अहमद कहते हैं 3 साल तक लैंडफिल साइट पर डंपिंग हो सकती है। नई साइट का होमवर्क जारी है। एनर्जी टू वेस्ट मंसूबे की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। लिबर्टी गोल चक्कर पर LWMC फ्लीट में शामिल होने वाले 30 नए कंपैक्टर्स की इफ्तिताही तकरीब। सेक्रेटरी बल्दियात डॉक्टर इरशाद अहमद को CEO LWMC ने मेरा सोना लाहौर ऑपरेशनल वर्किंग बारे ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब डॉक्टर इरशाद अहमद ने कहा कि LWMC की 1200 गाड़ियों का फ्लीट शहर की सफाई पर मामूर है। वेस्ट टू एनर्जी मंसूबे से मुतालिक समरी एनर्जी डिपार्टमेंट को भिजवा दी। जल्द मंसूबा शुरू हो जाएगा। 10 दिन का प्रोग्राम शुरू किया है और इसका नाम जो है वो सोना शहर लाहौर रखा है। तो अभी उसी हवाले से तो नए हमारे जो फ्लीट में कंपैक्टर ऐड हुए हैं, 30 नए ऐड हुए हैं, 26 पहले थे, तो ये ओवरऑल जो है हमारे पास मोर देन 50 कंपैक्टर्स हो जाएंगे। इन कंपैक्टर्स के आने से, क्योंकि एक कंपैक्टर की कैपेसिटी जो है वो 1 टन के करीब है, तो हमारा जो लिफ्टिंग के हवाले से है जो सॉलिड वेस्ट की, उसका निज़ाम जो है पहले से बेहतर होगा। CEO LWMC बाबर साहब दीन ने कहा कि लैंडफुल साइट्स के लिए जगह की निशानदही रूडा के साथ मिलकर की जा रही है। 1 हफ्ते में जगह का तयन कर दिया जाएगा। We are very near to finalization a contract with or MOU with रूडा, जिसमें जो है रूडा हमें लैंड उन्होंने कुछ आइडेंटिफाई की हैं जो वो हमें लैंडफिल साइट के ऊपर डेवलप करके देगा, जहाँ पे साइंटिफिक डिस्पोजल ऑफ द वेस्ट जो है वो भी किया जा सके। 30 नए कंपैक्टर्स फ्लीट में शामिल करने से ऑपरेशनल वर्किंग में खातिर खा बेहतरी आएगी। एक बड़ा कंपैक्टर 35 वेस्ट कंटेनर्स को खाली करने की सलाहियत रखता है। बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है, तनसीबात सोलर पर मुंतकिल करती जाएं। वासा इंतज़ामिया ने पंजाब हुकूमत को दोबारा समरी भिजवा दी। 3736 किलोवाट सोलर पैनल लगाने की तजवीज़ दे दी गई। बिजली के बढ़ते नरखों से जहां आम लोग मुतासिर हैं, वहीं सरकारी इदारे भी परेशान हैं। वासा इंतज़ामिया ने शदीद माली मुश्किलात के पेश नज़र अपनी तनसीबात सोलर पर मुंतकिल करने की तजवीज़ दी है। डिस्पोजल स्टेशन को सोलर पर मुंतकिल करने का मंसूबा बनाया गया है। वासा की जानिब से पंजाब हुकूमत ने 67 करोड़ 24 लाख रुपए फ़ंड्स के इस्तदा की गई है। MD वासा ने फ़ंड्स के हसूल के लिए दोबारा वज़ीर आला पंजाब को समरी अरसाल कर दी। तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का आज लाहौर से आगाज़ होगा। PTI रहनुमा मॉल रोड चेयरिंग क्रॉस पर गिरफ्तारियां पेश करेंगे। साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, साबिक सूबाई वज़ीर डॉक्टर मुराद राज आज गिरफ्तारी देंगे। मोहम्मद खान मदनी, फवाद रसूल समेत 200 कारकुनान भी आज गिरफ्तारी देंगे। तफसीलात जानते हैं लियाकत अली से। जी लियाकत। आज बिल्कुल तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की कॉल पर आज से जो है वो PTI की जेल भरो तहरीक का आगाज होने जा रहा है और PTI जो है इसको एक मेगा जो है वो सियासी पावर शो बनाने जा रही है। आज
जो शारा कायदे आज़म है चेरिंग क्रॉस, वहाँ पर PTI के ये रहनुमा जो हैं वो तकरीबन 2 बजे जो है वो गिरफ्तारी पेश करने के लिए आएंगे। उससे पहले इन रहनुमाओं के एजाज में डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जे रोड पार्टी ऑफिस में तकरीब का इनेकाद किया है, जहां पर 200 कारकुन और 5 पार्टी के सीनियर रहनुमा जिनमें साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, साबिक टिकट होल्डर मोहम्मद खान मदनी और पार्टी रहनुमा फवाद रसूल भुल्लर जो है वो इस तकरीब में शिरकत करेंगे। इस तकरीब में इन तमाम रहनुमाओं को खराज तहसीन पेश किया जाएगा कि वो आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो PTI की जिद्दोजहद है उसमें हिस्सा बनने जा रहे हैं और गिरफ्तारियां देने जा रहे हैं। बाद डॉक्टर यास्मीन राशिद की क़यादत में ये 200 कारकुन और 5 पार्टी के रहनुमा जो है वो चेरिंग क्रॉस पहुंचेंगे और वहां पर जो है फिर गिरफ्तारियां पेश करने के लिए खुद को सरेंडर करेंगे, क्योंकि जो मार रोड है वहां पर 144 का नफाज है। तो ये बुनियादी तौर पर PTI के कारकुन जो है अपनी गिरफ्तारी का जवाब बनाने के लिए इस 144 जो दफा नाफिज की है पंजाब वज़ारत दाखिला ने, उसकी जो है खिलाफ वर्जी करेंगे ताकि उनकी गिरफ्तारी हो सके। जी ठीक है लियाकत अली, आपका शुक्रिया। कराची हमले के बाद पुलिस अफसरों के दफातर का सिक्योरिटी ऑडिट करवाने का फैसला। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच को सिक्योरिटी ऑडिट का हुक्म जारी कर दिया है। दहशतगर्दी की हालिया लहर, पुलिस के तमाम दफातर का स्पेशल सिक्योरिटी ऑडिट का हुक्म। सेंट्रल पुलिस ऑफिस, CCPO ऑफिस, DIG इन्वेस्टिगेशन ऑफिस समेत तमाम दफातर का सिक्योरिटी ऑडिट करें। IG पंजाब ने एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच को हुक्म जारी कर दिया। IG पंजाब की तरफ से जारी हिदायत में कहा गया है कि स्पेशल ब्रांच पुलिस के तमाम दफातर का सिक्योरिटी ऑडिट करे। तैनात नफरी, असलहा और सिक्योरिटी आलात के बारे में बताया जाए। सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों के असलहे और मोर्चों को भी चेक किया जाए। स्पेशल ब्रांच के अफसरान हफ्ते ही सिक्योरिटी ऑडिट रिपोर्ट IG ऑफिस भिजवाएं। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर मुमकिना दहशतगर्दी से निपटने के लिए पुलिस दफातर का सिक्योरिटी ऑडिट करवा रहे हैं। महंगाई अमीर की गाड़ी पर भी सवार हो गई है। सुजुकी मोटर्स ने गाड़ियों की कीमतों में इजाफा कर दिया। मुख्तलिफ मॉडल्स के दाम 99,000 से लेकर 2,63,000 रुपये तक महंगे कर दिए गए हैं। अपनी सवारी अब अमीर की जेब पर भी भारी। सुजुकी मोटर्स ने गाड़ियों के निर्ख मजीद बढ़ा दिए। कीमतों में 99,000 से लेकर 2,63,000 रुपए तक इजाफा कर दिया। स्विफ्ट GLX CTV की कीमत में 2,63,000 रुपए इजाफा। नई कीमत 47,25,000 रुपए हो गई। आल्टो VX की कीमत में 1,10,000 रुपए इजाफा। नई कीमत 21,44,000 रुपए मुकर्रर। वैगनआर VXR की कीमत में 1,85,000 रुपए इजाफा। नई कीमत 30,62,000 रुपए हो गई। वैगनआर AGS की कीमत 2,15,000 रुपए बढ़ गई। नई कीमत 35,63,000 रुपए मुकर्रर। कल्टस AGS की कीमत में 2,51,000 रुपए इजाफा, जिसके बाद नई कीमत 41,57,000 रुपए हो गई। कैमरा टीम के हमरा अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। आवाम पर महंगाई का मजीद बोझ डालने का प्लान। बिजली की कीमत में 3 रुपये 82 पैसे फी यूनिट इजाफे का इम्कान है। वफाकी हुकूमत ने नेपटा में दरख्वास्त जमा करा दी है। महंगी बिजली मजीद महंगी करने की तैयारी। 3 रुपये 82 पैसे फी यूनिट टैरिफ बढ़ाने का प्लान। बिजली के मंसूबों पर लिया गया सूद भी सार्फिन को अदा करना पड़ेगा। 3 रुपये 39 पैसे फी यूनिट आइंदा माह मार्च से जून तक वसूल किए जाएंगे। सूद की रकम के 45 पैसे फी यूनिट सरचार्ज आइंदा माली साल में वसूल किए जाएंगे। शहरी कहते हैं कि बच्चों को 2 वक्त की रोटी खिलाएं या महंगी बिजली गैस के बिल भरें। यकीन करें कि बंदा खाना कहाँ से पूरा करेगा। बिजली के बिलों में पैसे चले जाते हैं, गैस में चले जाते हैं। मीटर कट्टे जाएंगे अगे रोटी का तो फाके है ने जेड़े ने वो तो सिलसिले चलते पे जेड़े ने वो तो मसला ही बनया ऐसा है। पक्का अल्लाह ताला उन्होंने हदायत दे घूमन नूं। बत्ती के बिल वध रहे ने, गैस वध रही है, महंगाई इन्नी हो गई है कि गरीब आदमी जरा ना अपना साह लेना भी औखा हो गया। नेपरा विफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर 2 मार्च को समाअत करेगा। कीमतों में इजाफा के इलेक्ट्रिक समेत तमाम सार्फिन के लिए होगा। निगरान सूबाई वज़ीर बिलाल अफजल की ज़ेर सदारत पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड में अहम इजलास। कीमत पंजाब ऐप के हवाले से इक़दाम का जायज़ा लिया गया है। निगरान सूबाई वज़ीर बिलाल अफजल की ज़ेर सदारत PTB में कीमत ऐप से मुताल्लिक़ इजलास हुआ। इजलास में फ़ैसला किया गया कि कीमत पंजाब ऐप के ज़रिए खादों की कीमतों और दस्तयाबी को भी मॉनिटर किया जाएगा। आवाम कीमत पंजाब ऐप के ज़रिए अशिया के मुकर्रर नरखों और दस्तयाबी से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल कर सकते हैं।
نگران صوبائی وزیر بلال افضل کا کہنا تھا کہ منافع خوروں کے خلاف عوامی شکایات کی روشنی میں حکومت اور انتظامیہ فوری ایکشن لے گی۔ پنجاب حکومت کا سرکاری گندم پر صرف غریب کو ٹارگیٹڈ سبسڈی دینے پر غور۔ سرکاری گندم سبسڈی کے بعد 2300 روپے میں فی من فروخت ہوگی۔ نگران صوبائی وزیر بلال افضل نے گندم پر ٹارگیٹڈ سبسڈی کی تجویز اعلیٰ سطح اجلاس میں دی۔ نگران وزیر بلال افضل نے کہا کہ گندم خریداری کے لیے پنجاب پہلے ہی 600 ارب روپے کا مقروض ہے۔ اس قرض پر 80 ارب روپے سود بھی ادا کیا جا رہا ہے۔ اس سال پنجاب حکومت کو گندم خریداری کے لیے مزید 400 ارب روپے مختص کرنا پڑیں گے۔ پنجاب کا کل ترقیاتی بجٹ 700 ارب روپے ہے۔ شرح سود کی ادائیگی کے لیے پنجاب کو تقریباً 200 ارب روپے مختص کرنا پڑیں گے۔ اسی شرح سے سود کو ادا کیا گیا تو پنجاب حکومت کے ڈیفالٹ ہونے کا خدشہ ہوگا۔ ڈیفالٹ سے بچنے کا واحد حل صرف غریب کو سبسڈی دینے میں ہے۔ گجرات ڈویژن اور وزیر آباد ضلع بحال۔ لاہور ہائی کورٹ نے نگران حکومت کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا ہے۔ عدالت نے چیف سیکرٹری اور پنجاب حکومت سے آئندہ سماعت پر جواب طلب کر لیا۔ محمد اشفاق کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھیے۔ گجرات ڈویژن اور وزیر آباد ضلع کا درجہ ختم کرنے کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس شاہد کریم نے نعمان اکبر سمیت دیگر کی درخواست پر سماعت کی۔ مبین قاضی اور سلمان ٹیپو ایڈوکیٹ نے نشاندہی کی کہ منتخب حکومت نے کابینہ کی منظوری کے بعد گجرات کو ڈویژن اور وزیر آباد کو ضلع کا درجہ دیا، لیکن نگران پنجاب حکومت نے نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ درخواست گزاروں کے وکلاء نے موقف اختیار کیا کہ نگران حکومت کے پاس منتخب حکومت کے نوٹیفیکیشن معطل کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ نگران حکومت کا کام روزمرہ کے معاملات کو چلانا ہے، مستقل بنیاد کے فیصلوں میں رد و بدل کرنا نہیں، لہٰذا عدالت گجرات ڈویژن اور وزیر آباد ضلع کی معطلی کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دے۔ عدالت نے درخواستوں کو سماعت کے لیے منظور کر لیا اور ابتدائی طور پر نگران حکومت کا فیصلہ معطل کر دیا۔ عدالت نے گجرات کو ڈویژن اور وزیر آباد کو ضلع کا درجہ دینے کا فیصلہ بحال کر دیا۔ چیف سیکرٹری اور پنجاب حکومت سے آئندہ سماعت پر جواب طلب۔ درخواستوں میں نگران حکومت کی جانب سے ڈویژن گجرات اور ضلع وزیر آباد کے نوٹیفیکیشن معطل کرنے کے اقدام کو چیلنج کیا گیا تھا۔ خواجہ برادران کے خلاف ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس پر سماعت آج ہوگی۔ احتساب عدالت نے آج مزید گواہان کو بیان قلم بند کرانے کے لیے طلب کر رکھا ہے۔ خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق عدالت میں حاضری مکمل کروائیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے خواجہ برادران کے خلاف ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس پر سماعت آج ہوگی۔ احتساب عدالت نے آج مزید گواہان کو بیان قلم بند کرنے کے لیے طلب کر رکھا ہے۔ خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق عدالت میں حاضری مکمل کرائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ خواجہ برادران کے خلاف ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس پر سماعت آج ہوگی۔ تفصیلات نعمان نور سے جانتے ہیں۔ نعمان، بتائیے گا۔ عدالت میں خواجہ برادران کے خلاف پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کیس پر سماعت آج ہوگی، جبکہ عدالت نے آج اس مقدمے کے مزید گواہان کو بیانات قلم بند کروانے کے لیے طلب کر رکھا ہے، جبکہ خواجہ برادران کو بھی پیش ہونے کا حکم دے رکھا ہے۔ جبکہ اس وقت خواجہ سلمان رفیق جو ہیں وہ ہاتھا عدالت میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ کچھ دیر بعد بتایا جا رہا ہے خواجہ سعد رفیق بھی یہاں پر پہنچیں گے، جس کے بعد خواجہ برادران عدالت میں پیش ہوں گے، جبکہ احتساب عدالت کے جج قمر الزما اس کیس پر سماعت کریں گے، جبکہ خواجہ سلمان رفیق جو ہیں وہ ہاتھا عدالت میں پہنچ چکے ہیں۔ جی ٹھیک ہے نعمان نور، آپ کا شکریہ۔ اسلام پور اور ٹبی سٹی پولیس کی کارروائیاں، 4 پتنگ فروش گرفتار کر لیے گئے۔ ملزمان سے 200 پتنگیں، ڈور کی چرخیاں اور دیگر سامان برآمد۔ پولیس نے مقدمات درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ زین علی سے جانتے ہیں کہ کیا تفصیلات ہیں۔ زین، بتائیے گا۔ جی بالکل، اسلام پور اور ٹبی سٹی پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 4 پتنگ فروش کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزمان کے قبضے سے 200 پتنگیں، 6 کیمیکل ڈور کی چرخیاں، 10 پنے ڈور اور پتنگ سازی کا سامان برآمد ہوا ہے۔ اسلام پورہ سے آن لائن پتنگوں کی سپلائی کرنے والا ملزم بھی گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم ذیشان آن لائن پتنگیں منگوا کر لاہور کے مختلف مقامات پر سپلائی کرتا تھا۔ ٹبی سٹی پولیس نے کارروائی کے دوران 3 پتنگ فروشوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزمان کو خفیہ اطلاع پر مختلف مقامات سے پتنگوں سمیت گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان میں ذیشان، عمر، عامر اور کامران شامل ہے۔ اس موقع پر ترجمان پولیس کا کہنا ہے کہ انسداد پتنگ باز فروشی کے حوالے سے کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے زین علی، آپ کا شکریہ۔
لاہور ہائی کورٹ میں مسلم لیگ کاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے نتائج ویب سائٹ پر جاری نہ کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کے وکیل کو 22 فروری تک جواب جمع کرانے کی مہلت دے دی ہے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ مسلم لیگ کاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس انوار حسین نے محمد عاصم چیمہ کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن نے کاف لیگ کے انٹرا پارٹی الیکشن کے نتائج ویب سائٹ پر جاری نہیں کیے۔ الیکشن کمیشن نے قانون کے مطابق نتائج ویب سائٹ پر جاری نہیں کیا۔ وکیل نے نقطہ اٹھایا کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے نتائج شائع نہ کرنے سے رولز اور قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ عدالت الیکشن کمیشن کو فوری مسلم لیگ کاف کے نتائج ویب سائٹ پر جاری کرنے کا حکم دے۔ دوران سماعت عدالت میں سرکاری وکیل نے جواب جمع کروانے کی مہلت مانگ لی۔ الیکشن کمیشن اجلاس میں مصروف ہے، اتوار کو فائل ملی ہے، جواب جمع کروانے کی مہلت دی جائے۔ لاہور ہائی کورٹ نے سرکاری وکیل کو کل تک جواب جمع کروانے کی مہلت دیتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ میں توشہ خانہ سے متعلق کیس کی سماعت۔ وفاقی حکومت نے قیام پاکستان سے اب تک توشہ خانہ سے تحائف وصول کرنے والی شخصیات کی تفصیلات کا سیل شدہ ریکارڈ پیش کر دیا۔ عدالت نے توشہ خانہ کے سربراہ کو بیان حلفی سمیت 23 فروری کو پیش ہونے کا حکم دے دیا ہے۔ توشہ خانہ سے متعلق کیس لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عاصم حفیظ نے شہری منیر احمد کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نظر صدیق نے موقف اختیار کیا کہ کابینہ ڈویژن نے عمران خان کو ملنے والے تحائف کی تفصیلات شائع کی۔ کابینہ ڈویژن نے نواز شریف، آصف علی زرداری سمیت دیگر تحائف کی تفصیلات فراہم نہیں کی۔ وکیل نے عدالت سے استدعا کی کہ قیام پاکستان سے اب تک کن کن شخصیات نے تحائف وصول کیے، ان کی تفصیلات فراہم کی جائیں۔ دوران سماعت عدالت کے روبرو توشہ خانہ کا سیل شدہ ریکارڈ سیکشن آفیسر بنیامین نے پیش کر دیا۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ کلاسیفائڈ ریکارڈ اگر عدالت کھولنا چاہتی ہے تو کھول سکتی ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ عدالت اس سیل شدہ ریکارڈ کو نہیں کھولنا چاہے گی۔ ادارے کے سربراہان کا بیان حلفی نہیں آیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کے سربراہ کو بیان حلفی سمیت طلب کر لیا اور سماعت 23 فروری تک ملتوی کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں محکمہ انہا، روٹا اور ضلع انتظامیہ کے افسروں پر تشدد کا کیس۔ رپورٹ دیکھیے۔ محکمہ انہا، روڈا اور ضلع انتظامیہ کے افسروں پر تشدد کیس۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز احمد بٹر نے سماعت کی۔ مدعی کے وکیل برہان معظم ملک بیماری کے باعث پیش نہ ہوئے۔ سابق MPA شعیب صدیقی سمیت دیگر ملزمان نے پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر مدعی کے وکیل سے دلائل طلب کر لیے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔